تاثیر دواخانہ تاثیر دواخانہ آپ کی خدمت میں 75 سال سے مصروف عمل ہے کیا آپ وقت کے ساتھ کمزور اور مختلف امراض کا شکار ہو رہے ہیں یاداشت کی کمی بینائی کی کمی مادہ اور جگر کا زوف جوڑوں کا درد اعصابی اور جنسی کمزوری لکوا کمر درد پٹھوں کا درد بلڈ پریشر بواسیر اور ان جیسے خطرناک امراض آپ پر حملہ آور ہو رہے ہیں آخر کیوں آپ ہی کیوں اپنی صحت اپنی دولت کا خیال رکھیں ان تمام خطرناک امراض سے چھٹکارے کے لیے تاثیر دواخانہ پر تشریف لائیں جہاں قدرتی علاج قدرتی طریقہ اور قدرتی ادویات سے کیا جاتا ہے اپنی مسکراتی زندگی کے لیے اور اپنے پیاروں کی مسکراہٹ کے لیے تاثیر دواخانہ یاد رکھیں تاثیر دواخانہ مال روڈ متصل نور محل شاہ نزد کمیٹی چوک راول پنڈی